السلام علیکم دوستو، کی حال ہے؟ میں شیر زمان تسلی دے یوٹیوب چینل ملک شیر اینڈ فیس بک پیج. تو یہ ہے ہمارے ساتھ ابو فہد. حالا والله ابو فہد، حالا حالا حیو، مرحبا. ركب كفرات كبيرة عشان هذا يجي يضبط. ما شاء الله ما شاء الله. تو آج جو ہے نا، ہمارے جو گاڑی ہے نا اس کے چینج کرنے ہیں ٹائر. شیر نعم اخينا عبد الرحمن، اے مكان من وين؟ ملتان والے اسلام آباد، سعودی آئی جی، ممکن قسیم ہی جی، ممکن فلوس زیادہ وال فی کدا کدا معلوم. ابو فہد موجود، ما بھی مشکل، صح بھی مشکل. تو آج انشاءاللہ ہم کرائیں گے عبد الرحمان کی ٹکٹ اور آپ کو بھی دکھائیں گے اور انشاءاللہ. تو ہم اپنی گاڑی کے جو ہے نا، پہلے شکار والے جو ہے نا ان کو ٹائر جو ہے نا وہ چھاڑے ہوئے تھے. ہاں تو ہم جا رہے ہیں اپنی گاڑی کے جو ہے نا ٹائر بھی تبدیل کرائیں گے. اور یہ میں نے گند خربان ہے والله، جدید ہے ماشاء اللہ. ہاں ما بھی اصلی آئی جی بندہ حرامی، ہاں اصلی. خلاص عبد الرحمان علیہ شوب، انت کلم عبد الرحمان، عبد الرحمان انت ای جی جی بدا کہل سرما سرما. هذا ابو فهد سوي شو اسمه هذا هديه. اوكي ان شاء الله. تو ہم اس کو رات کے بند گر گر مائیں سرما پہنائیں گے. اصلی هذا جيب شعر زمان اصلی. انا اصلی ولا رئيس سو كويس ما في اصلی. هذا يطلع على طول برا معلوم، ما يطلع برا هذا. اسمع افتح کبیر کبیر کتیر انت افتح سکر سکر. تو ابو فہد والله مضبوط، ہے مضبوط. ابو فہد کو ہم نے پہنایا ہے سرما، تو یہ دیکھتے ہیں ہماری آنکھیں تو بولتے ہیں کہ یار ان کی تو آنکھیں اچھی ہیں، اور یہ بھی بولتے ہیں کہ ہمارے کو بھی سرما دو. تو ان کو جو ہے نا ہم نے سرما دیا تھا پچھلی بار بھی اور ابھی بھی، ابھی عبد الرحمان آئے گا تو ان کو اور بھی دیں گے. خلی هنا عشان كل الكلام ركب ما في خلص. لا انت ركب هنا. لا خلي هنا والله معلوم. اي نفر يجي ايه سقلين ولا اي نفر يجي. ما في قديم هذا، انا السوق حق انا وانت بس. خلاص. لا هذا معلوم، انت هاتي عبد الرحمن يجي ان شاء الله 4-5 يوم بعد جيب جديد. حلو ما في شو شو يجي ما بيجيب انت خساره. ايه ان شاء الله. يلا انزل انزل انزل. تو ما شاء الله هي هماري غاديه بٹیروں والی، باقی اتار دیے ہیں. یہ باقی ہیں 4 ڈبے. یہ گاڑی ہے، اس کا دروازہ ادھر بند ہو جاتا ہے. آج پھر منگائی ہے، تو پہلے جو ہے نا وہ ختم ہو گئے تھے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آدھا حسین حسین، ہاں حسین کے حال مضبوط میاں میاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ تبارک الرحمٰن. میں اور حسین گئے تھے تھوڑا شہر گھومنے کے لیے، تو ابھی جا رہے ہیں واپس. تو ماشاء اللہ تبارک الرحمٰن. تو آج حسین چلا رہا ہے گاڑی. او ماشاء اللہ سو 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 رو بھتا ماشاء اللہ. یا زین یا عبد الرحمٰن شو با یا سکلیر یا نفرات شو با زین ملائز مئے مئے. هذا سواق الله ما شاء الله الله اكبر يا متوا متوا عليك. تو ما شاء الله ہم ادھر آئے ہوئے ہیں محطہ پہ. خوش ریتا دا بس واحد واحد هذا شو هذا هذا انت بهذا ايه هذا اللي هو واحد شيل هلا شوف شو اسمه. تو ما شاء الله هم ادھر آئے ہوئے ہیں محطہ پہ. خوش ریتا دا بس واحد واحد هذا شو هذا هذا انت بهذا ايه هذا اللي هو واحد شيل هلا شوفوا شو اسمه.